बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मेरे तमाम भाइयों, बहनों और बुज़ुर्गों, ख़वातीन व हज़रात, आपके लिए नेक तमन्नाएँ हैं। मुझे उम्मीद है कि आप खुशबाश होंगे, सेहतमंद होंगे। अल्लाह आपको सेहत वाली ज़िंदगी अता करे और तमाम दोस्तों को, ख़ास करके जो बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत वाली ज़िंदगी दे। जो बीमार हैं, अल्लाह उनकी बीमारी दूर कर दे। मोहतरम नाज़रीन, आज मैं आपके लिए एक ऐसी वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ जिसके अंदर बहुत सी बीमारियों का इलाज है। ये आम सी वीडियो नहीं है, ये मुजर्रब तरीन नुस्खा पर मुश्तमिल है। जो चाहे आज़माए, जो चाहे इसको इस्तेमाल करे, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। ये वीडियो उन तमाम दोस्तों के लिए है जिनको केरे की मर्ज़ लगी हुई है, हलक में रेशा गिरता है, मसूड़े उनके सूज जाते हैं, या जिनकी सांस की नालियों में बलगम जो है वो जम जाती है, उनको सांस लेने में तकलीफ़ आती है। ये हमारा नुस्खा बहुत ही प्यारा सा नुस्खा है। आप इसको ख़ुद बनाना चाहते हैं, ख़ुद बना लें। अगर आप हमसे तैयार शुदा चाहते हैं, तैयार ले लें, आपको पार्सल किया जा सकता है। तो बेहतर तो यही है कि आप ख़ुद कोशिश करें। अगर आपको किसी भी किस्म की कोई दुश्वारी पेश आए, इंशाल्लाह आपको मुकम्मल रहनुमाई दी जाएगी। मेरे भाइयों, मैं आपको ये नुस्खा केरे के मरीज़ों के लिए, ये ख़ास नुस्खा है जिनके गले में बलगम गिरती है, उनके लिए ये कमाल दर्जे का नुस्खा है। अगर आपको ये प्रॉब्लम है या आपके किसी साथी को है तो ये नुस्खा उनको बना कर दें और उसको इस्तेमाल करवाएं। इंशाल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। मैं आपको ये नुस्खा बताऊं इससे पहले आपको अपना तारफ़ कराना ज़रूरी समझता हूं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, तैयबा दवाखाना बे औलाद अफराद की अजीम इलाज का हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मोबाइल नंबर है 0302419692। क्यू ब्लॉक, मॉडल टाउन, लाहौर। मोहतरम नाजरीन, अगर आपको किसी भी किस्म का कोई मशवरा दरकार है, अगर आप व्हाट्सएप नंबर पर भी रब्ता करना चाहते हैं, आपको स्क्रीन पर मोबाइल नंबर नज़र आ रहा है, व्हाट्सएप भी नज़र आ रहा है, इस पर आप रब्ता कर सकते हैं। अब चलते हैं कि आपने केरे का इलाज कैसे करना है। अगर आपके गले हलक में रेशा गिरता है तो आपने इसका इलाज कैसे करना है। मसूड़े अगर आपके सूज जाते हैं, सूजन हो जाती है, तो आपने इसका इलाज कैसे करना है। सांस की नालियों में अगर बलगम जम जाती है, आपको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, सीने में आवाज़ें आती हैं, चाहे गर्मी की शिद्दत की वजह से या सर्दी हो जाने की वजह से भी। आजकल मौसम तो गर्मियों का है, लेकिन कई अहबाब ऐसे हैं जिनको आजकल भी सांस की नालियों में तकलीफ़ है। ख़ास करके जो उनके लिए ये नुस्खा बहुत ही कमाल का है जिनको केरे की मर्ज़ है। तो मोहतरम नाजरीन, आपने जो अज्ज़ाए तरकीबी लेनी है वो नोट कर लें। मेरे भाइयों, आपने पंसारी की दुकान से मलट्ठी लेनी है 100 ग्राम। लेकिन एक बात ज़हन में रख लीजिएगा, जो मलट्ठी आप लें उसके ये देखें, ये मलट्ठी है, इसके ऊपर से आपने छुरी के साथ, जो तेज़ छुरी हो उसके साथ ये वाला ऊपर से जो छिलका होता है इसको उतारना है।
یہ بات لازمی ذہن میں رکھ لیں۔ اس کے بعد آپ نے ملٹھی کو باریک پاؤڈر کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ہلدی لینی ہے، وہ بھی 100 گرام، ریوند کھٹائی وہ بھی 100 گرام آپ نے لینی ہے، جو سونف ہے وہ بھی آپ نے 100 گرام لینی ہے۔ یعنی آپ نے چارے چیزیں جو ہیں آپ نے اجزاء ترکیبی کا آپ کا مکمل نسخہ ہے۔ پھر سن لیں، ملٹھی اس کا چھلکا اتار کر، ہلدی، ریوند کھٹائی اور سونف، یہ آپ نے 100 گرام آپ نے لے کر آپ نے اس کو مام دستہ میں کوٹ کر باریک پاؤڈر کر لینا ہے۔ آپ مشین میں بھی، جو بڑی مشین ہوتی ہے پنساریوں کے پاس، ان سے بھی آپ باریک پاؤڈر کروا سکتے ہیں۔ جب یہ باریک پاؤڈر ہو جائے تو آپ نے اس کو باریک چھاننی میں چھاننا ضرور ہے، کیونکہ چھلکے وغیرہ جو موٹی ادویات ہوگی، خاص کر کے ہلدی کا چھلکا بھی ہوتا ہے، کہ اگر نہ بھی ہو تو اکثر جو ہلدی ہوتی ہے وہ چھلکے کے ساتھ بغیر ہوتی ہے۔ اگر آپ کو اس کے اندر اور بھی کوئی جیسے ملٹھی کا چھلکا ہے وہ بھی علیحدہ ہو جائے گا، موٹے موٹے جو اجزاء ہوں گے وہ علیحدہ کر لینے ہیں۔ اگر کوشش کریں ان کو بھی آپ پھر باریک کریں، جتنی آپ اس ادویات کو باریک پاؤڈر کریں گے، مثل میدہ کی کریں گے، اتنا ہی آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ آپ نے اس کو صاف کرنے کے بعد اس کے اندر آپ نے کشتہ باراسنگا آپ نے 1 تولہ یعنی 10 گرام لے لیں یا 12 گرام، لیکن اگر آپ کسی کمپنی کا لیں گے تو ان کی پیکنگ جو 10 گرام کی ہوتی ہے وہی ڈال لیں۔ اگر آپ کو خود بنائیں تو کوشش کریں 12 گرام ڈال لیں، اگر 12 گرام کی پیکنگ نہ ملے تو 10 گرام بھی کافی ہے، وہ اس نسخے کے اندر مکس کر دیں۔ اچھی طرح مکس کرنا ہے کشتہ باراسنگا کو، اس کے بعد آپ کا یہ نسخہ تیار ہو جائے گا۔ تو اب آپ نے اس کو استعمال کیسے کرنا ہے، کتنی دیر کرنا ہے، یہ نوٹ کریں۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتاؤں آپ نے کھانا کیسے ہے، اس کا پرہیز کیا ہے۔ میری آپ سے اپیل ہے، آپ سے ریکویسٹ ہے میرے دوستو، اگر آپ نے ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ بیل آئیکن کا بٹن جو ہے وہ بھی پریس کر دیں، تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو جو ہے اس کا جو ہی وہ اپلوڈ ہو آپ کو فوری نوٹیفیکیشن مل سکے۔ محترم ناظرین، آپ نے یہ نسخہ تیار کرنے کے بعد کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد صبح، دوپہر، شام 3 وقت آپ نے ٹی سپون جو ہے آپ نے کھا کر اوپر سے آپ نے تازہ پانی آپ نے پینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ اگر کیرے کے مریض ہیں، چاہے آپ کو 10 سالہ مرض ہے، 15 سالہ مرض ہے، 20 سالہ مرض ہے، آپ صرف 2 مہینہ آپ اس کو استعمال کر لیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی کیرے کی مرض جو ہے بالکل ختم ہو جائے گی۔ آپ کو کیرے کی جتنی بھی تکلیف ہے، کیرے کی وجہ سے آپ کے بال جو ہیں سر کے داڑھی کے سفید ہونے شروع ہو گئے، وہ بھی رک جائیں گے۔ لیکن اگر آپ چاہیں تو بال سیاہ کرنا، لیکن وہ اس نسخے کے ساتھ آپ کے بال سیاہ نہیں ہوں گے، اس کے لیے آپ کو ہم سے رابطہ کرنا ہوگا، آپ کو انشاءاللہ ہم مفید مشورے ضرور دیں گے۔ تو میرے دوستو، مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ نے اس کو لائک ضرور کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، فارورڈ کرنا ہے، دوستوں کو بتانا ہے۔ جو پرہیز ہے اس نسخے کے استعمال میں، یعنی جن کو کیرے کی مرض ہے، سانس کی نالیوں میں بلغم جم جاتی ہے، دودھ، دہی، لسی کا وہ پرہیز کریں، لال مرچ کا وہ پرہیز کریں، کھٹی اشیاء سے پرہیز کریں، تلی ہوئی اشیاء سے پرہیز کریں، چاول پراٹھا بالکل اس کے قریب نہ جائیں۔ تو انشاءاللہ جیسے جیسے آپ کھاتے جائیں گے آپ بالکل صحت مند ہوتے جائیں گے۔ تو میرے دوستو، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔
حکیم سمروی کو اجازت دیجیے گا۔ اب دوبارہ ہم حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جو یقیناً آپ کو بہت پسند آئے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔